اتنا نہیں کہ صرف میری ماں نہیں رہی، اتنا نہیں کہ صرف میری ماں نہیں رہی، میں اب خدا کے حفظ و امان میں نہیں رہا۔ اتنا نہیں کہ صرف میری ماں نہیں رہی، میں اب خدا کے حفظ و امان میں نہیں رہا۔ اس دکھ پہ میرے ساتھ پرندے شریک ہیں، اس دکھ پہ میرے ساتھ پرندے شریک ہیں۔ ایک پیڑ تھا جو میرے مقام میں نہیں رہا، اس دکھ پہ میرے ساتھ پرندے شریک ہیں۔ ایک پیڑ تھا جو میرے مقام میں نہیں رہا، مجھ کو فروخت کر کے خسارہ ہوا اسے، مجھ کو فروخت کر کے خسارہ ہوا اسے۔ سامان جو قیمتی تھا دکان میں نہیں رہا، مجھ کو فروخت کر کے خسارہ ہوا اسے۔ سامان جو قیمتی تھا دکان میں نہیں رہا۔ اور ایک غزل، شراب جلنے لگے تو ہوا نہیں دیتا، شراب جلنے لگے تو ہوا نہیں دیتا، فقیر ہوں میں کبھی بد دعا نہیں دیتا۔ تو کیا اسی لیے دنیا نہیں توازن میں، تو کیا اسی لیے دنیا نہیں توازن میں، وہ جرم دیکھ کے فوراً سزا نہیں دیتا۔ بہت تو کیا اسی لیے دنیا نہیں توازن میں، وہ جرم دیکھ کے فوراً سزا نہیں دیتا۔ ضرور لطف کا پہلو ہے میرے جلنے میں، ضرور لطف کا پہلو ہے میرے جلنے میں، وگرنہ اٹھ کے مجھے وہ بجھا نہیں دیتا۔ ضرور لطف کا پہلو ہے میرے جلنے میں، وگرنہ اٹھ کے مجھے وہ بجھا نہیں دیتا۔ تو ایک بار تو کہتا کہ کاش ایسا ہو، تو ایک بار تو کہتا کہ کاش ایسا ہو، میں آسمان زمین سے ملا نہیں دیتا۔ تو ایک بار تو کہتا کہ کاش ایسا ہو، میں آسمان زمین سے ملا نہیں دیتا۔ یہ کتنا واضح اشارہ ہے بخت ڈھلنے کا، یہ کتنا واضح اشارہ ہے بخت ڈھلنے کا، میں بھیک دوں تو بھکاری دعا نہیں دیتا۔ میں خالی ہاتھ کبھی لوٹتا نہیں مقدار، مجھے خوشی کے علاوہ وہ کیا نہیں دیتا۔ بہت شکریہ۔